إن الله تعالى يبتلي العبد فيما أعطاه. اللہ نے جو مال دی اللہ پھر آزماتا ہے, دے کے بھی آزماتا ہے, چھین کے بھی آزماتا ہے. فَإِن رَضِيَ مِمَّا قَسَمَ اللَّهُ لَهُ, جو اللہ نے دیا ہے اگر اس پہ وہ راضی ہو جاتا ہے, جتنا بھی دیا کہتا ہے الحمدللہ, اللہ میں تو اس کی بھی قابل نہیں تھا, اللہ میرے تو اعمال ایسے بھی نہیں تھے کہ مجھے یہ ملتا. تیری رحمت, تیری عنایت, تیرا فضل, تیرا انعام, تیرا احسان ہے, تو نے مجھے عطا کیا ہے, میں اس قابل نہیں تھا. جب یہ تصور اور یقین بن جاتا ہے اللہ فوراً دو انعام دے دیتے ہیں, الا بورک له فی ووسع له, اللہ اس میں برکت بھی دیتے ہیں اور اس کے مال میں اور وسعتیں فرمائے. وَإِن لَّمْ يَرْضَ, اگر وہ راضی نہیں ہوتا کہتا ہے کیا کروں, کام نہیں بنا, اس سے تو کام نہیں چلے گا, راضی نہیں, نتیجہ کیا نکلے, لم يبارك له فيه, یہ جو جتنا ہے نا اس میں بھی برکت نہیں آئے گی. ولم يزد على ما كتب له, اور جو اس کی قسمت میں لکھا ہے اس سے زیادہ بھی اللہ اسے محروم کر دیں گے, دیں گے. فیصلہ آپ کے ہاتھ, راضی ہو جو اور ملے گا, ناراض ہو جو پہلا بھی ختم ہو جائے گا. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, شکر کرو گے تو اور مل جائے گا, نہ شکریہ ہوگی تو پہلا بھی اللہ چھین لیں گے. آج ہوتا پتہ کیا, معمولی سے کاروبار میں اے بی سی آ جائے تو سب سے پہلے پتہ کیا کہتے ہیں, وہ جو بیوہ تھی اس کو میں 200 روپیہ بھیجتا تھا, بہن آئندہ مہینے میں نہیں بھجوا سکتا. وہ جو یتیم تھا نا جو قرآن پڑھ رہا تھا, میں آئندہ مہینے آپ کو خرچہ نہیں دے پاؤں گا. نہیں سوچتا کہ شاید میرے مال کی برکت کا سبب یہ ہو کہ میں نے ایک ایسی عورت کی ذمہ داری اٹھائی ہے جس کا خامن سر پہ نہیں ہے, کوئی سنبھالنے والا نہیں ہے, بچوں کی پرورش وہ کر رہی ہے, یتیم بچہ یہ بے سہارا ہے. وہاں ہم سب سے پہلا جو کٹ فیٹ کرتے ہیں, یہ فیکٹریوں والے کہتے ہیں بس اخراجات جو زیادہ ہو گئے, تو ہم اس وقت نیا رول لا رہے ہیں کٹ فیٹ کرنے کا, یعنی یہ جو چربی زیادہ ہو گئی ہے نا اس کو ہم نے زائل کرنا ہے. تو چربی کس کو کہتے ہیں, جو دین کے راستے. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جس کے خرچے پہ مصباح بن اثاثہ پلتے تھے, ان کی زبان سے بھی کچھ کلمات نکل گئے سیدہ عائشہ کے بارے میں. جب تہمت لگی تھی سیدہ عائشہ کے بارے میں تو کہنے لگے میں ہی اس کو خرچہ دیتا ہوں اور میری بیٹی پہ الزام لگا رہے. اللہ عز و جلال کی پیغمبر نے آج سنا دی, الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, آپ کو پسند نہیں اگر آپ اس کو معاف کر دیں, اللہ تجھے معاف کر دیں, اس کا خرچہ جو ہے وہ آپ بند کرنا چاہتے ہیں. سیدنا ابو بکر رونے لگ گئے, کہا بلا میں یہ بھی چاہتا ہوں میرا رب معاف کر دے, جب تک میں زندہ ہوں میں اس کے خرچے میں کمی نہیں کروں, میں اس کے خرچے میں کمی نہیں کروں گا. کٹ فیٹ اپنی کر کے دکھاؤ نا, کہ اگر میں صبح ناشتہ جو ہے وہ 6000 کا کرتا ہوں تو اس کو 3000 میں لے آئیے, اس کو 1500 میں لے آئیے. جو دین کی اللہ عز و جلال نے بلندی کے اور خیر خواہی کے راستے دیے ہوئے ہیں سب سے پہلے اس کو بند کرتے. اسعد رضی اللہ تعالیٰ کے پاس مال آ گیا تو اللہ کی سن کو پتا چلا کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کا فضل ہے, اللہ نے مجھ پہ انعام کیا ہے. اللہ کی سن نے بلا لی, ادھر آؤ ساتھ, کسی بھول میں نہ رہنا کہ اللہ عز و جلال نے تمہیں کیوں دیا, تیری قابلیت کی وجہ سے نہیں. انما تنصرون وترزقون بضعفائکم, تمہاری مدد بھی ہوتی ہے, تمہیں رزق بھی ملتا ہے تو اس وقت جب تم کمزوروں کی مدد کرتے ہو. ساتھ کسی بھول پہ نہ رہنا, تمہیں اللہ نے جو مال دیا ہے تیری خیر خواہی کی وجہ سے اتنا دیا ہے, تم لوگوں کی خیر خواہی. دو بھائی تھے اللہ کے رسول کے زمانے میں, دونوں نے طے کر لیا بھی میں پڑھتا ہوں, دوسرے کہا میں کاروبار کرتا ہوں, پڑھ کے آ کے تو مجھے بتا دینا, مال میں خرچ کیا کروں, سودا ہو. یہ سودا سیدنا عمر نے بھی کیا تھا ایک ساتھی کے ساتھ, اچھا جس دن میں جاؤں گا نا تو جو میں اللہ کے رسول سے سن کے آؤں گا آپ کو بتا دوں گا, جو آپ کو کمائی ہوگی ہم 50-50 کر لیں. پھر وہ کام کرتے سیدنا عمر تو وہ ایسا کر لیتے, یہ چلتا تھا. ایک دن وہ ساتھی جس نے سودا کیا تھا اپنے بھائی کے ساتھ, اس کو نہ جانے کیسے سوچ آ گئی,
जैसे आजकल भी सोच आती है, लो सारा दिन खपे हम और ये जो मसीतर जो बैठा है खाए, ये चार से छह भाई होते हैं, एक दीन पे लगा होता है, बाकी कमाई कर रही होती है, उनके जेब में भी ये सवाल आता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी ये बात आ गई, तो उसने कहा भी कमाता तो मैं हूँ, अल्लाह के रसूल ने बुला लिया, कहते डराओ लअल्लका तुरज़कु भी, मेरा जी चाहता है ये सब याद कर ले, लअल्लका तुरज़कु भी, भूल में न रहना, तुम्हें जो कुछ मिल रहा है उस बंदे की वजह से मिल रहा है जो दीन सीख रहा है, तुम उस पर खर्च कर, लअल्लका तुरज़कु।